नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामियात सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ सामियात, आज हम करेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 62 यानी 62। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, यानी ईमान लाना किसे कहते हैं? अल्लाह पर ईमान, उसके फ़रिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, आखिरत पर ईमान। बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हादू, और वो लोग जो यहूदी हैं, वन नसारा, और जो नसारा यानी ईसाई हैं, वस्साबीना, और जो साबी यानी सितारा परस्त हैं या बेदीन हैं। मन आमना बिल्लाही, जो भी ईमान लाएगा अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर, और यौम आखरत पर, व अमिला सालिहन, और नेक अमल करना शुरू कर देगा, फ़लहुम, बस उसके लिए अजरुहुम, अजर होगा, इंद रब्बिहिम, उनके रब के यहाँ, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना उनके लिए कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यानी पहले वो जिस दीन पर भी थे, चाहे वो यहूदी थे, नसारा थे, साबी थे, जो भी इनमें से ईमान लाएगा अल्लाह पर, यौम आखिरत पर, और अमल नेक करना शुरू कर देगा, उसके लिए अजर होगा उनके रब के यहाँ। इसमें ना उनके लिए खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। इसमें पहले आ गया कि जो ईमान लाए, ईमान लाने में सब पर ईमान होता है, अल्लाह पर, उसके फ़रिश्तों पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर, अच्छी बुरी तकदीर पर, इसमें सब पर ईमान लाना होता है। और चूँकि जो आगे है कि जो ईमान लाए अल्लाह पर और उस यौम आखिरत पर, यानी सवाल पैदा होता है क्या वो नबियों पर या रसूलों पर ईमान ना लाए? नहीं, इसकी ये रीज़न नहीं है। पहले ईमान लाना आ चुका है और अगला ईमान लाना बेलफाज, क्योंकि हो सकता है उस टाइम में कोई रसूल ना हो। जैसे अल्लाह ने फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप डराओ उनको, नहीं डराए गए थे इनके आबाओ अजदाद आपसे पहले और वो गफलत में पड़े हुए थे। ठीक है, बीच में तकरीबन 570 साल या 600 साल का गैप था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान। इस दौरान में कोई नबी नहीं आए थे, इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर बीच में यानी कोई नबी नहीं आया तो फिर क्या है कि अल्लाह पर ईमान, यौम आखिरत पर ईमान और नेक अमल करना शुरू कर दे तो उनके लिए ना ही खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। अच्छा, वाइज़ आखज़ना, और जब हमने लिया। हाँ, अगर रसूल वक्त का रसूल मौजूद हो और वो अपनी हुज्जत तमाम कर दे, पहुँचा दे, उसके बाद वो ना माने तो फिर उस पर अल्लाह की अदालत कायम हो जाती है। हाँ, अगर बिलफर्ज उस टाइम में रसूल नहीं था तो फिर ईमान लाना किस पे होगा? यानी पिछले नबियों पर भी और जो अल्लाह पर और यौम आखिरत पर। पहले उसका जो भी अकीदा था, जो भी दीन था, लेकिन इसके बाद वो तौबा तैब हो गया और ईमान ले आया तो उनको अल्लाह माफ़ कर देगा। अच्छा, अगली आयत में है वाइज़ अख़ज़ना मीसाकाकुम, और जब हमने तुमसे लिया पक्का वादा, वरफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर, और हमने तुम पर कोहे तूर बुलंद कर दिया। ठीक है, ये जब इन्हें तौरात मिल रही थी तो उस वक्त अल्लाह ने इनसे पक्का वादा लिया था क्या इस पर अमल करोगे, और उस पर अल्लाह ताला ने कोहे तूर को इनके सरों के ऊपर खड़ा कर दिया था। खुज़ू मा आतैनाकुम, पकड़ो जो हमने तुम्हें दिया है, बेकुव्वतिन, मजबूती के साथ, वज़्कुरू, और याद करो, माफ़ी ही, जो कुछ इसमें है, लअल्लकुम तत्तक़ून, शायद कि तुम मुत्तकी बन जाओ, शायद कि तुम परहेज़गार बन जाओ। अब हुज़ू मा आतैनाकुम, पकड़ो, अब इसका दूसरा तर्जुमा क्या होगा? अमल करो जो हमने तुम्हें दिया है। बेकुव्वतिन का मतलब है मुस्तकिल मिजाजी के साथ, अमल करो जो हमने तुम्हें दिया है मुस्तकिल मिजाजी के साथ, और याद करो यानी अमल करो इसमें, माफ़ी ही, जो कुछ इसमें है, शायद कि तुम परहेज़गार बन जाओ। सुम्मा तवल्लैतुम, फिर तुम फिर गए, मिन बादि ज़ालिका, इसके बाद, यानी उस वक्त तो ये कांप रहे थे, डर रहे थे। हाँ, ऐसे लगता था जैसे तूर का पहाड़ इनके सरों के ऊपर गिरने वाला है। उस वक्त तो इन्होंने पक्का वादा अल्लाह से ले लिया। इसके बाद सुम्मा तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिका, इसके बाद तुम फिर गए। फ़लौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम, और अगर अल्लाह का फ़ज़ल ना होता तुम पर, आए यहूदियों, व रहमतुहु, और उसकी रहमत ना होती, लकुन्तुम मिनल ख़ासिरीन, तो तुम हो जाते ना मुराद या खसारा पाने वाले, नुकसान उठाने वाले, यानी अपने करतूतों, अपने अमलों की वजह से। फिर भी अल्लाह ने यानी इग्नोर किया। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना, यकीनन तुम जानते हो उन लोगों को, ना अतदौ, जिन्होंने ज़्यादती की, मिनकुम, तुम में से, फ़ी सब्ति, हफ्ते के दिन, यानी जिन्होंने हफ्ते का दिन तोड़ा था, जिस तरह हमारे लिए जुमे का दिन है, इन्होंने हफ्ते की कानून वर्जी की थी। हफ्ता वो कहते हैं जुमे को कहते थे।
فقلنا لهم کونوا قردۃ خاسئین، پس ہم نے کہا ان سے کہ بن جاؤ ذلیل بندر، استغفر اللہ، یعنی ان پر اللہ نے لعنت کر دی تھی، انہوں نے ہفتے کے قانون کو توڑا تھا۔ اس دن اللہ تعالیٰ کی یعنی خاص بندگی کرنی ہوتی تھی، کوئی دنیاوی کام نہیں کرنا ہوتا تھا، لیکن ان کا ایک علاقہ تھا، بستی تھی جو دریا یا سمندر کے کنارے رہتی تھی، انہوں نے مچھلیاں پکڑنا شروع کر دی تھیں، وہ ساتھ ساتھ گٹھے بنا لیے تھے، اس میں مچھلیاں کو جمع کر لیتے تھے، اگلا دن جب ہوتا تھا تو پھر اسے پکڑ کے بیچ دیتے تھے۔ اس طرح انہوں نے ہفتے کے قانون کو توڑا۔ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا، ہم نے بنا دیا اس سارے واقعے کو، نکالم کا مطلب ہوتا ہے عبرت، نکاللی لما بین یدیہا، آگے آنے والوں کے لیے، وما خلفہا، اور پیچھے رہ جانے والوں کے لیے۔ اللہ فرما رہے ہیں ہم نے اس واقعے کو عبرت بنا دیا آگے آنے والوں کے لیے اور پیچھے رہ جانے والوں کے لیے، وموعظۃ للمتقین، اس میں نصیحت ہے لیل کے لیے، متقین پرہیزگاروں کے لیے، اس میں نصیحت ہے پرہیزگاروں کے لیے۔ یعنی یہ سارے واقعات اللہ تعالیٰ کھول کے ہمیں کیوں بتا رہے ہیں؟ کیونکہ اگر وہ نہیں بچے، انہوں نے اللہ کے قانون کو توڑا، تو ہمیں بھی اللہ الرٹ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ ان گناہوں سے بچو، اللہ کی نافرمانی سے بچو۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے، ان اللہ، بے شک اللہ، یامرکم، تمہیں حکم دیتا ہے، ان تذبحوا، کہ تم ذبح کرو، بقرہ، ایک گائے۔ قالوا، تو انہوں نے کہا، اتتخذونہ ہزوا، کیا تو ہم سے مذاق کرتا ہے؟ قالا، تو کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، اعوذ باللہ، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ سے، ان اکون من الجاہلین، کہ میں جاہلوں جیسی باتیں کروں یا جاہلوں میں سے بنوں، میں وقت کا رسول ہو کہ جاہلوں جیسی باتیں کروں گا، یعنی میں تم لوگوں سے مذاق کروں گا۔ یہ تھا ایک آدمی کا قتل ہو گیا۔ اب قتل کے لیے کیا ہوتا ہے، ایک قسامہ کا، وہ قسمیں لینے کا طریقہ ہوتا ہے، جو بتاتا قسم لینے کا طریقہ ہوتا ہے۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے کسی مرد نے اپنی بیوی کو برائی کا ارتکاب کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، تو پھر وہ اس وقت تک یعنی 4 اگر گواہ نہ پیش کرے تو وہ پھر اس کی گواہی ناقابل قبول ہوتی تھی، لیکن یہ آدمی جس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو اس کا اللہ تعالیٰ نے یہ طریقہ بتایا کہ وہ 5 دفعہ قسمیں کھائیں گے، آدمی بھی عورت بھی۔ تو 4 دفعہ اللہ کی قسمیں کھانے کے بعد 5ویں دفعہ مرد کہے گا کہ اللہ کی مجھ پر لعنت پڑے اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں، تو عورت کہے گی 4 دفعہ تو کہے گی اللہ کے نام کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ یہ جھوٹا ہے، اور 5ویں دفعہ کہے گی کہ مجھ پر اللہ کا غضب پڑے اگر یہ سچا نکلا۔ تو ان کا بھی اس طرح کا قانون تھا، یہ بھی ایسے قسمیں کھانے کے لیے ان کا کیا طریقہ تھا، پہلے گائے کو ذبح کرنا پڑتا تھا، گائے کے خون سے ہاتھ دھو کے قسم کھانی پڑتی تھی کہ میں نے اسے قتل نہیں کیا، خاص طور یہ اس کو کہتے ہیں قسامہ کا وہ طریقہ۔ تو انہوں نے اب اللہ نے فرمایا کہ گائے ذبح کرو، انہوں نے اب بچنے کے لیے کہ ہم کھول نہ جائیں، ہمارا راز نہ افشاں ہو جائے، تو انہوں نے اس میں وہ ٹیڑھ ڈھونڈنا شروع کیا، سوالات کی بچھاڑ کر دی۔ ٹھیک ہے، اب جب کہا موسیٰ نے کہ اپنی قوم سے کہ بے شک اللہ حکم دیتا ہے کہ تم ذبح کرو ایک گائے کو، اگر یہ ذبح کر دیتے تو مزید سوالات ضرورت ہی نہ پڑتی، یعنی اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتہ تھا یہ مزید سوالات پوچھتے جا رہے ہیں، اس میں ان کے لیے مشکل پیدا ہوگی، اللہ کا حکم اٹل ہو جائے گا اور ان کے لیے مشکل ہو جائے گی۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے بے شک اللہ حکم دیتا کہ تم ذبح کرو ایک گائے کو، قالو، تو انہوں نے کہا اتتخذنا ہزوا، کیا تم ہم سے مذاق کرتا ہے؟ قالا، تو کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ سے کہ میں جاہلوں جیسے بنوں یا جاہلوں جیسی باتیں کروں۔ قالوا ادع لنا، تو انہوں نے کہا لانا، دعا کر لانا ہمارے لیے ربک کا، اپنے رب سے، یبین لنا، کہ وہ بیان کرے، لانا ہمارے لیے، ما ہی، یا آخر گائے کیسی ہو۔ قالا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، انہو یقولو، بے شک اللہ فرماتا ہے، انہا، بے شک جو گائے، بقرۃ، گائے، لا فارض ولا بکر، نہ بوڑھی ہو نہ ہی بچیا ہو، اوان بین ذالک، ان دونوں کے درمیان ہو، فافعلوا ما تؤمرون، پس تم کر ڈالو جو تمہیں حکم دیا گیا ہے۔ قالوا ادع لنا، انہوں نے کہا دعا کر لانا ہمارے لیے ربک کا، اپنے رب سے، یبین لنا، کہ وہ بیان کرے، لانا ہمارے لیے، ما لونھا، اس کا رنگ کیسا ہو۔
کالا انہو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بے شک اللہ یقولو فرماتا ہے انہا بے شک باقراتن گائے صفراؤن تیز زرد یا سنہرے رنگ کی ہو، فاقع اللونہا تاثر ناظرین جو دیکھنے والوں کو متاثر کر دے، اس کا رنگ اتنا شوخ، فاقع ان کا مطلب ہے شوخ ہو، لونہا اس کا رنگ تاثر ناظرین دیکھنے والوں کو متاثر کر دے۔ قالو دولونا، انہوں نے کہا دعا کر لانا ہمارے لیے ربک اپنے رب سے، یبین لنا کو بیان کرے، ماہیا آخر گائے کیسی ہو۔ ان البقرہ تشابہ علینا، بے شک گائے کے بارے میں ہمیں شک یا شبہ ہو گیا ہے، یعنی سمجھ میں نہیں آ رہا کون سی ہو۔ وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ضرور ہدایت پائیں گے، یعنی انہوں نے انشاءاللہ کہا تو اس وجہ سے انہوں نے آگے یہ ذبح کی تھی، ادروائز یہ کرنے والے نہ تھے۔ وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت پائیں گے۔ کالا انہو یقولو انہا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بے شک اللہ فرماتا ہے باقراتن گائے لا ذلول تسیر الارض، نہ جوتی گئی ہو زمین میں، ولا تسقی الحرث، نہ ہی اس سے کنویں سے پانی نکالا گیا ہو، مسلمات اللہ یہ صحیح سالم ہو، لا شیاط فیہا اس میں کوئی داغ دھبا نہ ہو۔ یہ ایک خوبصورت سنہری یعنی نایاب گائے تھی، تو پھر اس طرح کی گائے جو سوال یہ کرتے گئے تو اللہ تعالیٰ نے بھی انہیں مشکل میں ڈال دیا۔ مسلمات لا شیاط فیہا جو صحیح سالم بے داغ گائے ہو، قالوا الآن انہوں نے کہا اب جئت تو لایا ہے بالحق حق، فذبحوها پس انہوں نے ذبح کر ڈالا اس گائے کو، وما کادوا یفعلون یہ نہ تھے اسے ذبح کرنے والے، یعنی اس کے بعد انہوں نے ذبح کیا۔ آگے پھر انشاءاللہ پڑھیں گے کہ کیا ہوا، وہ قاتل کا پتہ چلا یا نہیں چلا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔